नाज़रीन वेलकम बैक। शेख साहब, लांडी कोरंगी में बेशुमार तरक्याती काम कराए गए, अब फंड्स रुकने के बायस बहुत सारे काम जो है वो भी तअत्तुल का शिकार हो गए। लांडी कोरंगी एक बहुत बड़ा इलाका है, कराची का एक बड़ा मेजर पोर्शन है, लेकिन जब तूफानी बारिश होती है तो लांडी कोरंगी जो है वो शहर से कट जाता है, रास्ता बंद हो जाता है। हंगामे हो तो लाखों की आबादी जो है, बारिश हो तो लाखों की आबादी महसूस हो जाती है। तो इस बारे में बताइए, इस बारे में कोई आपके इक़दाम हो या कुछ आपने काम किए हैं इस हवाले से? देखिए, सिर्फ लांडी कोरंगी में नहीं, मेरे ख्याल में पूरी कराची में शहरी हुकूमत ने और मुस्तफा कमाल भाई ने जो काम किए हैं वो आज दुनिया को नजर भी आ रहे हैं। और लांडी कोरंगी भी कराची का हिस्सा है, वहाँ भी पूरी कराची की तरह बेशुमार तरक्याती काम हुए हैं। जो टाउन एडमिनिस्ट्रेशन थी उसने बहुत ज्यादा तरक्याती काम कराए हैं। एक बात तो ये है और दुनिया को नजर आता है, रोड्स भी बने हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हुआ है, पार्क्स बने हैं, स्कूल, कॉलेजेस, डिस्पेंसरीज, हेल्थ सेंटर, हॉस्पिटल वगैरह तमाम चीजें बनी हैं। इसमें मुंतखब नुमाइंदों का, इलेक्टेड मेंबरान का, MP है, MNS का भी कंट्रीब्यूशन है और सिटी गवर्नमेंट ने भी बहुत ज्यादा तवज्जो दी वहां पर। दूसरी चीज आपने बात की कि लांडी को बारिश होती है तो सूरत हाल खराब होती है। असल में सूरत हाल खराब इस सेंस में नहीं होती कि यहाँ पर कोई खराबी है इन कामों के अंदर, बल्कि इसलिए होती है कि यहाँ पे लोगों ने इंक्रोचमेंट की हुई है, नालों पे इंक्रोचमेंट की हुई है। नाले जो बरसाती पानी को निकालते हैं, लेके जाते हैं बाके, उनके ऊपर इंक्रोचमेंट हुई है। मुस्तफा कमाल भाई का तो कहना ही रहा है कि मतलब है कि वहां भी ये मसला आ जाता है कि अगर इंक्रोचमेंट हटाने जाए तो वहां भी ये होता है कि हमारे साथ ज्यादती हो रही है वो, लेकिन नालों के ऊपर कहीं भी ये कोई सेंस नहीं है कि उस पर इंक्रोच किया जाए। तो ये सारी चीजें हैं। फिर बैग्स आप देखते हैं कि एक बहुत बड़ी वजह है जो सीवेज लाइन को ब्लॉक करता है। इसके खिलाफ भी एक्शन लिया गया, इसको भी पॉलिटिसाइज कर दिया गया कि जी ज्यादती हो रही है और सारा कुछ, लेकिन हम यकीनन उसमें कुछ कवानीन में तब्दीली लेकर आ रहे हैं। और इस वक्त 30 माइक्रोन तक की इजाजत है, लेकिन आप बाजार के अंदर उठा के देख लें तो 2, 3, 4, 6 माइक्रोन तक की जो है वो पॉलिथीन बैग मिल रहे हैं, जो अलाउ नहीं है कानून के अंदर। और इसकी लाइफ जो है सैकड़ों साल होती है एक पॉलिथीन बैग की, ये कभी खराब भी नहीं होता। और ये अगर किसी लाइन में फंस जाए तो पूरी लाइन को चौक करता है और लाखों करोड़ों रुपए जो उसके ऊपर लगे होते हैं वो सबके सब जाया हो जाते हैं सारे। कोरंगी लांडी का जो मसला है, यहाँ पर 2 रास्ते हैं जो शहर को, एक तो दूसरा तायदाबाद की तरफ से अगर हम आ जाएं, अब एक नया रास्ता आपने देखा कि शाह फैसल कॉलोनी की तरफ से जो ब्रिज बना है, जो सिटी गवर्नमेंट का, मुस्तफा कमाल भाई का, इशरतुल इबाद भाई का एक बहुत बड़ा कारनामा है। लांडी कोरंगी के अवाम और इनको बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जो कंप्लीट हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह इस्तेमाल हो रहा है, काफी लोग उससे ट्रेवल करते हैं। इस तरफ कयूमाबाद से लेकर क्रॉसिंग तक का जो रास्ता है, ये बीच में से नदी गुजरती है। यहाँ पर जब जाहिर है बारिश होती है तो नदी में पानी भर जाता है, तो इस तरह रोड पर भी पानी आ जाता है और ये होता है। इसके लिए हम ये कोशिश कर रहे हैं, हमने CM साहब से भी कहा है और फेडरल गवर्नमेंट से भी हमने रिक्वेस्ट की है कि यहाँ पर एक ब्रिज बना दी जाए। एक ज्वाइंट हमने रिक्वेस्ट भेजी थी तमाम MPs ने प्राइम मिनिस्टर साहब को, और उस पर इंशाअल्लाह ताला काम हो रहा है और हम उम्मीद करते हैं कि ये बुनियादी जरूरत है। दूसरी चीज, एक तो ये आपने कहा रास्ता बंद हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है, बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ इस बात से। दूसरी चीज ये कि नैरो रोड है वहां पर और उस पे एक्सीडेंट होते हैं, मकसद वीकली 1 या 2 कैजुअलिटी वहां पे लाजमी है जो उस हवाले से, तो वहां पे ब्रिज बनना बहुत जरूरी है, डबल ट्रैक का ब्रिज बनना बहुत जरूरी है। और क्योंकि इससे पूरा लांडी कोरंगी मली गुलशन हदीद और पूरा इब्राहिम हैदरी और PF बेस वगैरह सब सारे इलाके उसको कवर करते हैं, तो इस पे वर्किंग हो रही है। इंशाअल्लाह ताला हम समझते हैं कि इसके ऊपर बहुत जल्दी काम शुरू हो जाएगा और काफी हद तक हम इस पे आगे बढ़े हैं इस काम के ऊपर। सब कोरंगी सनती एरिया पाकिस्तान का सबसे प्राइम इंडस्ट्रियल स्टेट, अरबों रुपए रेवेन्यू देता है, बहुत बड़ी बड़ी सनतें लगी, आपके हल्का इंतखाब में आता है, लेकिन यहाँ लॉलेसनेस हमें नजर आती है, कुछ अमन अमान की सूरत हाल इतनी बेहतर नहीं है। यहाँ पर मुलजिमान भी हैं, डकैतियां भी यहाँ पर नजर आती हैं, जराइम भी होते हैं। इसके अलावा वहाँ पर एक बड़ी प्राइम लोकेशन सनतकारों की जो मेहरान टाउन है, वहां पर भी जो है कब्जा माफिया जो है वो बरसरे अमल नजर आता है, झुग्गियां डाल के झंडे लगा के बाकायदा। तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं, क्या इनिशिएटिव लेना चाहिए? जो लैंड माफिया यहाँ पर सरगर्म है और जो जराइम पेशा अनासिर नजर आते हैं, तो इस हवाले से आप कुछ बताइए, क्या इकदाम आपने उठाए? बिल्कुल ये एम रहा है वहां पर कि ऐसे अनासिर से इस इलाके को पाक किया जाए और इंतजामी सतह के ऊपर हम मुसलसल राब्ते में रहते हैं और जिन लोगों का हक है, जिनके प्लाट है, जिनके राइट है, उनको वो मिलना चाहिए। अब जहां तक बात की आपने कि क्रिमिनल, यकीनन कराची के अंदर स्ट्रीट क्राइम बहुत ज्यादा बढ़ गया था और अभी भी कोई इसमें खातिर ख्वाह कमी नहीं हुई, लेकिन कोरंगी के अंदर
اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے انتظامیہ کے ساتھ رابطے کے ساتھ اور خود اپنے جو لوگوں کے اندر شعور پیدا ہوا اس کی بنیاد کے اوپر کافی حد تک اس میں کمی آ گئی ہے، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ لوگوں کو جتنا ریلیف دے سکیں، جتنا وہ کر سکیں، کیونکہ ایم کیو ایم میں سمجھتا ہوں کہ وہ واحد جماعت ہے جو الطاف بھائی کا فکر و فلسفہ بھی ہے کہ عوام کے اندر سے لوگ نکالے، انہوں نے ایوان میں بھیجا، قائد طریق الطاف حسین بھائی نے، مجھ سمیت جتنے بھی لوگ ہیں، تمام لوگ ہم مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں، ہم اسٹریٹ ورکر ہیں ایم کیو ایم کے، آج ہم ایوانوں میں موجود ہیں، ہم جانتے ہیں کیا پریشانی ہوتی ہے ایک عام آدمی کی، کیا تکالیف ہوتی ہیں اور کیا مشکلات اور مصیبتوں سے اس کو گزرنا پڑتا ہے۔ تو ایم کیو ایم وہ واحد سیاسی جماعت ہے جس کے نمائندے آپ کو علاقوں میں ملیں گے، یہ پابند ہوتے ہیں اس بات کے کہ وہ ہفتے میں 3 دن 4 دن جو ہے اپنے حلقے کے اندر بیٹھیں گے، لوگوں کے مسائل سنیں گے، اور باقاعدہ ہمارے پاس اس میں چیک اینڈ بیلنس کا ایک سسٹم موجود ہے، بالکل چیک کیا جاتا ہے کہ کون سا ایم پی اے اپنے جس دن اس کا مخصوص ہے اس دن علاقے میں بیٹھا یا نہیں بیٹھا، اور لوگوں کے مسائل اس نے حل کیے یا نہیں کیے۔ اس کے علاوہ 90 پر ایک پبلک سیکریٹریٹ بنا ہوا ہے جہاں پر ایم پی اے، ایم این اے، منسٹر، تمام لوگ وہاں پر بیٹھتے ہیں، اور وہاں بھی پوری کراچی سے جو لوگ آتے ہیں ان کے مسائل سنے جاتے ہیں۔ تو ہم تو لوگوں کے درمیان ہوتے ہیں، ہم لوگوں کو فیس کرتے ہیں، لوگ ہمارے تک پہنچ سکتے ہیں، ہمارے تک پہنچنے کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے ان کے درمیان۔ ہمارے دروازوں پہ نہ کوئی پیون ہوگا، کوئی نائب قاصد نہیں ہوگا، کوئی گارڈ نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، اوپن ڈور ہوتے ہیں، لوگ آتے ہیں، اپنے مسائل بتاتے ہیں، اور ان کو جس حد تک ہم حل کر سکتے ہیں اپنے ذرائع میں رہتے ہوئے، اپنے اس میں ہم ان کو حل کرتے ہیں، ان کو ریلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور کورنگی کے اندر جو بنیادی طور پہ جو لوگوں کی ضروریات ہیں ان کے لیے بہت حد تک کام ہوا ہے، انفراسٹرکچر بہت اچھا ہو گیا، سٹی گورنمنٹ جو موجودہ ابھی گئی ہے اپنا ٹرن اوور پورا، بہت برا حال تھا، انفراسٹرکچر تباہ تھا، سیوریج لائنیں کسی زمانے کی ڈلی ہوئی تھی، پورے سیوریج سسٹم کو تبدیل کر دیا گیا۔ اب الحمدللہ کوئی سیوریج کی پرابلم نہیں ہے، پانی کی ایز سچ کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پانی کی پرابلم ہوتی ہے تو اس وجہ سے ہوتی ہے کہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے پمپنگ اسٹیشن کام نہیں کر رہے ہوتے، یا پیچھے سے سپلائی نہیں ہو رہی ہوتی پمپنگ اسٹیشن کے کام نہیں کرنے کی وجہ سے۔ تو لانڈی کورنگی وغیرہ، اب جو لوگ اس کو مضافاتی علاقہ کہتے تھے کسی زمانے کے اندر، اب میں سمجھتا ہوں کہ وہ مضافاتی علاقہ بالکل لک چینج ہوا، مضافاتی علاقہ نہیں رہا، بلکہ اب وہاں پہ بہترین ٹیلنٹ بھی موجود ہے۔ آپ نے دیکھا نسیم حمید وغیرہ جیسے لوگ وہاں سے اپنے محدود ذرائع سے نکل کر اور انٹرنیشنل لیول پہ انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا۔ صاحب جیسا کہ ہم بھی جانتے ہیں اور آپ کا تعلق ماسس سے ہے، ظاہر ہے عوام میں سے آپ آئے، عوام ہی میں سے ہیں، عوام ہی کے مسائل آپ حل کرتے ہیں، عوامی نمائندگی کرتے ہیں، اس لیے ظاہر ہے لوگ آپ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں، آپ عوامی نمائندے۔ ایک اور جنرل مسئلہ جو ہمارے سامنے آتا ہے وہ کورنگی ندی کے ساتھ جو ایک ہے اس کے اندر شہر بھر کا ٹرا لا کے ڈمپ کر دیا جاتا ہے اور پھر آگ لگا دی جاتی ہے۔ اس کا الٹیمیٹلی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو دھوئیں کے مرغولے آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں، اور جو اطراف کی آبادی ہے، ڈیفینس ہے، محمود آباد ہے، وہاں لوگوں کو سائنس پرابلم ہو رہے ہیں، سانس کے مختلف مسائل ہو رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کیا اقدامات اٹھائیں گے کہ وہاں شہر کا کچرا کیوں ڈمپ کیا جاتا ہے اور کیوں آگ لگائی جاتی ہے؟ دیکھیں اس میں صرف یہ کورنگی ندی میں نہیں بلکہ لیاری ندی میں بھی یہ ہوتا ہے، اور اس حوالے سے ہماری خصوصاً میرے ڈپارٹمنٹ کی اور سٹی گورنمنٹ کا بھی مصطفیٰ کمال بھائی نے تو 144 لگوائی تھی کہ بھائی اس میں ملیر ریور میں اور لیاری ریور میں کچرا ڈمپ کرنے پہ پابندی ہے۔ یہ قطعی طور پہ کسی ٹاؤن کو اجازت نہیں ہے، سٹی گورنمنٹ کو اجازت نہیں ہے، ڈی ایچ اے کو، کنٹونمنٹ کو، کسی بھی ڈپارٹمنٹ کو، کسی انڈسٹریز کو الاؤ نہیں ہے کہ وہ اپنا کچرا ملیر ریور میں یا علاقوں کے اندر ڈمپ کریں، کسی ریزیڈینشیل ایریا میں بھی نہیں، کسی بھی جگہ۔ اس کے لیے باقاعدہ ریکگنائز جو ہے وہ لینڈ فل سائڈ ہیں، گوند پاس اور جام چاکرو، وہاں پر یہ لازم ہے کہ یہ اپنا کچرا سارا لے جا کر وہاں پر ڈمپ کریں۔ لیکن جو آپ نے بات کہی میں اس سے انکار نہیں کروں گا، یہ ہوتا ہے، بالکل ہوا ہے کہ مختلف جو علاقوں سے کچرے جو ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا کانٹریکٹر ہیں جن کو یہ کام دیا گیا ہے تو وہ اس کے اندر جو ہے بددیانتی کرتے ہیں، وہ مقررہ سائٹ پر جا کر کچرے کو ڈمپ کرنے کے بجائے اپنا فیول بچاتے ہیں یا دیگر چیزوں کی بچت کرنے کے لیے ڈالتے ہیں۔ یہ اب سے کچھ عرصے پہلے تک تو ہو رہا تھا، پچھلے کچھ عرصے سے ہم نے انتہائی سخت ایکشن لیا ہے۔ میں نے خود 6 ٹرک پکڑے ہیں، میں ایک دفعہ گزر رہا تھا وہاں سے، میں نے دیکھا کہ ایک کے بعد ایک ٹرک وہاں جا رہے تھے، 6 ٹرک پکڑے ہیں، ان کو پکڑا۔ اب ہم ان کی ایف آئی آر بھی کٹوا سکتے تھے لیکن وارننگ دے کے ہم نے چھوڑا۔ اس کے بعد الحمدللہ اب وہاں پر ایسی کوئی چیز نہیں ہو رہی ہے، اور تمام ٹی ایم اوز جتنے تھے ان کی میں نے میٹنگ کی تھی، ایڈمنسٹریٹرز کی ابھی میٹنگ کی ہے، جیسے جب سے ایڈمنسٹریٹر نے چارج لیا ہے اور ان کو پابند کیا ہے، اور سب نے اس بات پہ ایگری کیا ہے، سب نے اتفاق کیا ہے اس بات پر
کہ ہم ملیر ریور میں کچرا نہیں ڈالیں گے، نہ صرف ملیر ریور میں، لیاری ریور میں بھی نہیں ڈالیں گے، اور اپنے علاقوں کے اندر بھی وہ اس بات کی سختی سے احتیاط کریں گے کہ ان کے علاقوں میں بھی کوئی ڈمپنگ گراؤنڈ ایسا نہیں ہو۔ آج ہی ڈمپنگ گراؤنڈ تو ہوتا ہے کہ وہاں پر ٹاؤن کا کچرا ہے، پھر وہاں سے اٹھ کر وہ چلا جائے، لیکن وہاں کچرا نہیں جلایا جائے گا، اور اس پر کافی حد تک عمل ہو رہا ہے۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ جب سے ہم نے یہ اسٹیپ لیے ہیں اور کارروائیاں شروع کی ہیں، ہم 80% تک تو اس پر قابو پا چکے ہیں، اور ایسی بہت زیادہ وائلیشن نہیں ہو رہی ہے، اور ملیر ریور کے جو ہے کافی حد تک پرابلم جو ہے وہ حل ہو گئی ہے۔ اس کے باوجود بھی ہمارا چیک اینڈ بیلنس، ہماری آبزرویشن وہاں پہ رہتی ہے، ہماری مانیٹرنگ وہاں پہ رہتی ہے، اور اگر ایسی کوئی وائلیشن ہوگی تو ہم